السلام علیکم، جمعۃ الوداع مبارک۔ آج میں نے سوچا آپ سب کے ساتھ ویڈیو جو ہے بناتا ہوں، آج بنانی تو بنتی بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو ہے نا 30 رمضان پورے دیے اور آج جمعہ کا دن دیا، جمعہ پہ اختتام دیا اور جمعۃ الوداع دیا، تو میں یہ شارٹ سی ویڈیو آپ سب کے ساتھ شیئر کروں گا، آپ سب کو جمعۃ الوداع مبارک کہنے کے لیے اور اس بات کی آپ کو یاد دلانے کے لیے کہ مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے، تو میں یہ ویڈیو آپ سب کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ ابھی اس میں کچھ اور بھی تھوڑی سی ایڈیٹنگ کروں گا، آپ نے ویڈیو پوری چیک کرنی ہے، زیادہ لائک کرنی ہے اور شیئر۔ جمعے کے لیے جا رہا ہوں اور ساتھ ساتھ آپ سب کے ساتھ جو ہے نا راستے کی بھی ویڈیو شیئر کر رہا ہوں۔ مسجد جاتا ہوں اور وہاں پہ بھی تھوڑا سا ویو لیتا ہوں آپ سب کے ساتھ۔ یہ مسجد جو ہے یہ پنڈی میں 8 نمبر چنگی پہ جو ہے اللہ والی مسجد کے نام سے ہے۔ چلتے ہیں پھر۔ یہ مسجد کا باہر سے میں انٹرنس آپ کو دکھا رہا ہوں، آپ دیکھ سکتے ہیں سامنے ڈور ہے، یہاں سے پھر جو ہے نا ان سائڈ جاتے ہیں اور نماز ادا کرتے ہیں۔ اس کا سوال آپ کی جانگاہ میں قبول فرما، اس کو اپنے آقا کے روزے